18 سال پہلے اس پروگرام میں مجھے مانے نہیں کیا گیا تھا میں کہیں دوسری جگہ پروگرام میں آیا تھا اس پروگرام میں اس بچے کو لے کے آیا تھا انگلش پکڑا کر کے آج الحمدللہ یہ جوان ہو چکا ہے اس بچے کو شوق تھا اور ابھی دیکھیے گا کہ باپ اور بچے کا خوبصورت سا سنگم بچے کے سامنے ادھر چلے گا تاکہ باپ بیٹے کا کوئی جھگڑا ہی نہ رہے تمہارے سامنے تم لوگ میرے سامنے یہ ہیں میں لے رہا ہوں اب دل خیرآبادی کا حلقہ یہ حلقہ نہیں ہے انشاءاللہ دل خیرآبادی کے بچے کا حلقہ دیکھتا ہوں جتنا مضبوط ہے سنیے گا منتر ملحدہ فرمانے کمزور مت پڑیے گا پیش کرتا ہم لہجہ فرمانے بولنے لہجے سے سبحان اللہ آپ سے بولواؤں گا آپ بولنا نہیں چاہیں گے کبھی ان شاء اللہ بولنے پر مجبور ہو گئے جناب حافظ مجاہد جناب حبیب صاحب نے بچے کے
حوصلہ افزائی کے لیے اٹھ کر اپنے قدموں سے چل کر اس بچے کی حوصلہ افزائی کی ہے، یہ بڑا شکر گزار ہوں۔ آئیے ایک لائن کاٹ کے اگر کہیں تو اکیلا سنا یا پھر دو کو۔ اچھا بچے ہی اس کا مطلب میں کمزور پڑ رہا ہوں۔ بہرحال اچھا لگ رہا ہے آپ کو، بہرحال ایک لاکھ پاک کی چند مشورے میں پیش کر دے رہا ہوں، بچہ جو بھی کہے گا میں پڑھ دوں گا انشاءاللہ۔ آئیے آئیے اب مسئلہ حاضر کرنا مطلب ملاحظہ فرمانے والے بہرحال کی فرمائش حالت ہوا وہ مسئلہ حاضر کرتا ہوں قبر کے حوالے سے ایک مسئلہ اللہ کرے کہ نظامت کام میں پڑھ دوں گا، آپ بے فکر رہیے، میں بس تلاش رہا ہوں اسی دور کے سامعین کو جس دور میں میں آیا تھا، جو محبتیں ملی تھی اللہ کا شکر ہے کہ الحمد للہ ابھی بھی وہ کچھ محسوس ہو رہا ہے، مگر ابھی کچھ کنجوسی باقی ہے۔ ملاحظہ فرمانے والے مطلب پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمانے والے کہ نظر کے سامنے، مگر آپ کو بولنا پڑے گا تھوڑا سا، تھوڑا سا بولیں گے تو ان شاء اللہ مزہ آ جائے گا۔ آپ بولنے پہ کنجوسی مت کیجیے گا کہ گا کہ پھنستا ہوں۔ ملا جا پر ملن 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 نظر کے سارا، نظر کے سارا، نظر کے سارا میں جو
یہ تمام حسینیوں کو ایک شعر حاضر کرتا ہوں مولے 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 کہ حسین ابن علی نے کربلا میں کر دیا ثابت مہمان کا ذکر ہے جو مہمان کا ذکر ہونے والا ہے بڑا حضرت فرمانے مالک نبی مہمان ارے نبی کے دیوانوں کو تو محبت سے سبحان اللہ کہ نبی مہمان ہے اور برکتوں کو آئی ہے بارش بہرحال یہ خواہش سے لوگوں کی وہ ملا اس لیے میں نے